गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल उर्दू सफ़र। आज हम आपको दरवाज़े खोल दो का सेकंड पार्ट सुनाते हैं। पहले जो हमने वो किया था पार्ट, उसमें क्या क्या हुआ था वो भी आपको बताएंगे और एक बार कैरेक्टर्स बता देते हैं। इसमें है कमलकांत, नहीं, पंडित रामदयाल एक बिल्डिंग का मालिक है जो बिल्डिंग में जो फ्लैट्स हैं वो किराए पर देते हैं। कमलकांत उनका बेटा है। करीमुल्ला जो है एक साइंसदान है। मिर्ज़ा इरशाद हुसैन रामदयाल का मैनेजर टाइपिस्ट है और मिसिस करीमुल्ला जो हैं करीमुल्ला की बीवी। इसके अलावा एक बच्चा और एक मुलाजिम है और आगे भी कुछ कैरेक्टर आने वाले हैं, जैसे कि लाला आफ्ताब रॉय है फ्रंटियर का हिंदू पठान और उसकी बीवी है, और मुन्नन लखनऊ का तंबाकू फरोश, और लच्छू एक सिंधी दलाल। और ये सब आप देखिए आगे क्या होने वाला है। हमने पहले पार्ट में आपको बताया था कि पंडित रामदयाल जो हैं वो कमल कुंज बिल्डिंग के मालिक हैं और वो अपने टाइपिस्ट से पूछते हैं कि हमारे कितने फ़्लैट बाकी रह गए हैं। तो इतनी देर में एक कपल अंदर आता है जो अपनी लुक्स और ड्रेसिंग से लगता है कि बहुत अच्छी लग्जरियस लाइफ गुजार कर आया है, ठीक है। और जब उनकी बातचीत होती है तो वो अपना नाम बताता है कि वो कृपा भरद्वाज नाम उसका है और उसकी बीवी का नाम सावित्री है और वो फ्लैट किराए पर लेने के लिए आए हैं। और ये भी बताता है कि वो एक साइंसदान है और कैंसर के ऊपर वो लोग रिसर्च कर रहे हैं। तो ये सारी बातें सुनकर कमलकांत जो है वो तैयार हो जाता है, लेकिन वो अपनी शराइत बताता है कि आपको कितने मतलब एडवांस देने होंगे, कितना किराया देना होगा, और इसके साथ साथ बिल्डिंग में जैसे खिड़की है, दरवाज़ा है, स्टूल है, सबके भी एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे। तो वो सब बातों के लिए तैयार हो जाता है। और वो लोग काफ़ी ऐसे लग रहे थे कि वो अच्छे लोग हैं, संजीदा लोग हैं और मेहनती लोग हैं। इतनी देर में जो है, जब सारा कुछ तय होने वाला होता है, एग्रीमेंट बनने ही वाला होता है, तो अचानक एक बच्चा अंदर आ जाता है, छोटा सा। और वो बच्चा जो है उन दोनों को अम्मी और अब्बू कहकर मुखातिब करता है। तो कमलकांत चौंक जाता है और इससे पहले तो वो खुशी खुशी तैयार था, लेकिन अब उसका इरादा बदलने लगता है। फिर वो बच्चा ये कहता है कि मुझे आइसक्रीम खानी है और ईद कब आएगी और इस तरह, मतलब तो उसे जो है और भी ज़्यादा यकीन हो जाता है कि एक मुसलमान फैमिली है। और वो फिर उनसे दोबारा ये पूछता है कि मतलब आपने तो अपना नाम ऐसे बताया था, और ज़ाहिर है उसकी बीवी भी साड़ी पहने हुई थी तो उसे यकीन था कि लोग हिंदू हैं। तो मिर्ज़ा वो जो था करीमुल्ला, वो बताता है कि हम जो हैं बहुत अच्छे पढ़े लिखे लोग हैं, हम ऐसा नहीं है कि हम मतलब ऐसे ही हैं, हम आपका किराया भी देंगे, सारे पैसे भी देंगे, और हम कनाडा से आए हुए हैं, हम होटल में मुकीम हैं यहाँ पर। और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने अपील की थी सारे लोगों से जो मुल्क से बाहर रहते हैं और मेहनत कर रहे हैं कि अपने मुल्क में आके मुल्क की खिदमत करें। इस वजह से हम सब कुछ छोड़ छाड़ कर यहाँ पर आए हैं। और वो जो था रामदयाल, वो उनसे जगह का नाम भी पूछता है, तो वो जिस जगह का नाम बताते हैं वहाँ उसका कोई रिश्तेदार होता है। तो इनकी आपस में पहले बहुत अच्छी बात चल रही थी कि हाँ आप तो हमारे रिश्तेदार निकले, आप तो हमारे जगह के रहने वाले हैं, तो मैं आपको दे दूँगा और आप आराम से रहिए, हमारा फ़्लैट ले लें। और वो कहता है जैसे हमें अभी 3 साल लगेंगे कुछ, ये जो हमारी ये रिसर्च चल रही है। तो फ़ौरन कहता है कि हाँ हाँ आराम से रहें, आप चाहे 30 साल रहें। लेकिन जब अब उसे पता चला कि ये हिंदू नहीं है, मुसलमान है, तो उसका जो है इरादा बदल गया, अब वो देने के लिए तैयार नहीं है। इस बात पर वो दोनों रंजीदा हो जाते हैं, हस्बैंड वाइफ। और वाइफ जो है वो दुख भरे अंदाज में बहुत सारी बातें बताती है कि वहाँ पे मेरे शौहर की तनख्वाह भी ज़्यादा थी, हमारा 7 कमरे का घर था और हमारा स्टेटस अच्छा था, ये बड़े रुतबे पर थे, और यहाँ पर आकर सब थोड़ा सा चेंज हो गया, लेकिन हम तब भी सब कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार हैं। आखिर में वो ये बात कहती है, बहुत ही अच्छी बात वो मतलब बताती है कि जो लोग अपने वतन से प्यार करते हैं वो पैसे और पोजीशन से प्यार नहीं करते। फिर करीमुल्ला क्या कहता है, नहीं, मैं होटल में क़याम नहीं कर सकता, मुझे घर चाहिए, सुकून चाहिए, मेरी बीवी है, 2 बच्चे हैं, हमें घर चाहिए, इसलिए हम मकान ढूंढ रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि इस शहर में मकान खाली नहीं है, तुम्हारे इस कमल कुंज में 9 फ्लैट खाली हैं, बगल वाले शांति कुंज में 5 फ्लैट खाली हैं, सड़क के उस पार जमुना निवास में 20 फ्लैट खाली हैं। और ऐसा भी नहीं है कि मेरे पास रुपया नहीं है, मैं 300 रुपये किराया दे सकता हूँ, 3 माह का डिपॉजिट भी दे सकता हूँ, 1 महीने का चालू भी, और एक खिड़की, एक दरवाजे और एक स्टूल के 4,000 रुपये पगड़ी भी दे सकता हूँ। मगर फिर भी मुझे घर नहीं मिलता, 3 माह से कोशिश कर रहा हूँ मगर कहीं घर नहीं मिलता, घर खाली है, अखबार में इसका इश्तिहार निकलता है कि घर खाली है,
اور جب میں بلڈنگ کے اندر جاتا ہوں اور پوچھتا ہوں اس وقت بھی گھر خالی ہے۔ جب مالک مکان سے دریافت کرتا ہوں اس وقت بھی گھر خالی ہے۔ جب ڈپازٹ اور پگڑی کی بات ہوتی ہے اس وقت بھی گھر خالی ہے۔ جب میں روپے نکال کر میز پر رکھ دیتا ہوں اور ایگریمنٹ ٹائپ ہونے لگتا ہے اس وقت بھی گھر خالی ہے۔ لیکن جب مجھ سے میرا نام پوچھا جاتا ہے تو یکا یک وہ گھر کہیں غائب ہو جاتا ہے۔ میں اپنی چار دیواری کے اور کھڑکی اور دروازے اور اسٹول کے الادین کے محل کی طرح ہوا میں غائب ہو جاتا ہے۔ تنزن: اب تو وہ گھر خالی نہیں ہے جی، وہ تو کل ہی لگ گیا، اس کا تو کسی دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں۔ اس میں تو ہمارے ماموں آنے والے ہیں بھوجپور سے، اس میں تو ہم خود رہنے والے ہیں، وہ تو ہمیں کسی کو دینا ہی نہیں ہے، وہ تو ہم نے اپنے لڑکے کی شادی کے لیے رکھا ہے، اس میں تو ہماری نئی بہو آ کر رہے گی، غرض کہ کسی طرح سے اب وہ فلیٹ خالی نہیں ہے۔ یکا یک سنجیدہ اور اداس ہو کر: کیونکہ میرا نام کریم اللہ ہے، کرپا رام بھردواج نہیں، میری بیوی کا نام ساجدہ ہے، ساوتری نہیں، میرا بیٹا ہمیں ابو اور امی کہتا ہے، اس لیے ہمیں یہ گھر نہیں ملے گا۔ عورت: 4000 میل کی مسافت طے کر کے جب ہم اپنے وطن لوٹے تو ہمارے دل میں نئے ارادے تھے اور نئے ولولے تھے، ہم ایک نئی لگن اور نیا حوصلہ لے کر آئے تھے۔ شوہر کی طرف اشارہ کر کے: اگر یہ کسی طرح کینسر کا علاج دریافت کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو ان کے علاج سے صرف مسلمانوں کا کینسر ٹھیک نہیں ہوگا، ان کے علاج سے تو ہندو کا ناسور بھی ٹھیک ہوگا، اور سکھ کا بھی، اور عیسائی کا بھی، اور کیونکہ علم اور سائنس اپنے حدود اربع میں رنگ و نسل اور قوم کی کسی تفریق کو باقی نہیں رکھتے، تو پھر خدا کی اس زمین پر یہ تفریق کیوں باقی رکھتے ہو؟ کریم اللہ: پنڈت رام دیال، یہ کتنی شرم کی بات ہے کہ ایک انسان 4 اینٹوں کی چھت کے لیے اپنا نام، اپنا مذہب، اپنی تہذیب بدلنے کے لیے مجبور کر دیا جائے۔ اس سے زیادہ بھیانک اور خوفناک بات کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ آخر میں تمہارا بھائی ہوں، اس عالم خاک و بات سے میری نمود ہوئی ہے، اسی دیس کے آم اور املی کے پیڑ تلے میں تمہارے ساتھ کھیلا ہوں، اسی وطن میں میری جڑیں ہیں، میں یہیں رہنا چاہتا ہوں، یہیں رہ کر اپنی مادر وطن کی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ آخر میں جاؤں تو کہاں جاؤں؟ رام دیال خفا ہو کر: اردو بازار جائیے، جامع مسجد کے چوک جائیے، خدا بخش کے محلے جائیے، بہت سی جگہیں ہیں آپ کے رہنے کے لیے، کیا یہ ضروری ہے کہ آپ میرے ہی سر پر چڑھ کر رہیں؟ بڑے آئے تقریر کرنے والے، دماغ چاٹ لیا، جائیے جائیے، یہاں کوئی فلیٹ خالی نہیں ہے۔ ہاتھ کے اشارے سے جانے کے لیے کہتا ہے اور میز کی دراز کھول کر روغن بادام کی شیشی نکالتا ہے اور ہتھیلی پر تیل رکھ کر اپنے گھٹے ہوئے سر پر مالش کرنے لگتا ہے اور آنکھیں بند کر لیتا ہے۔ کریم اللہ مایوس ہو کر باہر چلا جاتا ہے۔ کریم اللہ کی تقریر کے دوران میں پنڈت رام دیال کا بیٹا کمل کانت اندر آ جاتا ہے اور اپنے باپ کے قریب کی خالی کرسی پر بیٹھ جاتا ہے۔ اس نے کریم اللہ کی تقریر کا آخری حصہ سنا ہے اور اس سے خاصا متاثر معلوم ہوتا ہے۔ کریم اللہ کے جانے کے بعد اپنے باپ سے مخاطب ہو کر کہتا ہے: کمل کانت: پتا جی۔ رام دیال: تم آ گئے؟ آنکھیں کھول دیتا ہے: پکچر دیکھنے کے علاوہ تمہیں کوئی کام آتا بھی ہے؟ کمل کانت: جس کے باپ کی 8 بلڈنگیں ہوں وہ کوئی کام کیوں کرے؟ رام دیال: کیا اسی دن کے لیے تمہیں ولایت پاس کرایا تھا؟ کمل کانت: وہ تو نہ جانے ہم کیسے پاس ہو گئے، کام تو ہم وہاں بھی نہیں کرتے تھے، پھر بھی میں کیسے بیرسٹر ہو گیا، مجھے تو خود بڑی حیرت ہوتی ہے۔ وقفہ۔ کمل کانت: پتا جی مجھے آپ سے ایک ضروری کام ہے۔ رام دیال: اور کوئی ضروری کام نہیں ہو سکتا آج، سوائے اس کے کہ اس بلڈنگ کے تمام فلیٹ کرائے پر اٹھا دیے جائیں؟ کمل کانت: مگر ابھی تو ایک اچھا بھلا شریف آدمی آیا تھا، آپ نے اسے مکان کیوں نہیں دیا؟ رام دیال: لو بھلا میں کسی مسلمان کو مکان کیوں دینے لگا؟ مرزا جی کھانستے ہیں۔ رام دیال چونک کر ان کی طرف دیکھتے ہیں۔ رام دیال چونک کر نرم لہجے میں: میرا مطلب ہے مجھے مسلمانوں سے کوئی نفرت نہیں ہے، میرے بہت سے دوست مسلمان ہیں، اب مرزا ارشاد حسین ہی کو لے لو، 10 سال سے میرے ہاں ملازم ہیں،
کبھی آپ کو کوئی تکلیف دی مرزا جی؟ مرزا: جی بالکل نہیں۔ رام دیال: کبھی آپ سے جھگڑا کیا؟ مرزا: ہرگز نہیں۔ رام دیال: میں تو مسلمانوں کا بہت بڑا خیر خواہ ہوں، مگر مکان کی بات اور ہے، یہ ہندوؤں کا محلہ ہے، یہاں کی بات اور ہے، یہاں کے لوگوں کا مزاج اور ہے، ڈھنگ اور ہے، بڑی گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ تم ابھی بچے ہو، تم نہیں سمجھ سکتے یہ باتیں۔ مرزا صاحب سے پوچھو، یہ محلہ خدا بخش میں رہتے ہیں، پوچھو ان سے وہاں کوئی ہندو بھی رہتا ہے؟ مرزا سر ہلا کر: جی نہیں، وہاں تو خدا کے فضل سے کوئی کافر میرا مطلب ہے کوئی ہندو نہیں رہتا۔ جلدی سے پان کی ڈبیا رام دیال کی طرف بڑھا کر: پان کھائیے، پان کھائیے۔ رام دیال سر ہلا کر: آپ کو معلوم ہے مرزا جی، آپ کے پان تو جونپوری تمباکو کے ہوتے ہیں اور میں کانپوری تمباکو کا کھاتا ہوں۔ اپنی ڈبیا بڑھا کر: لیجئے کھائیے۔ مرزا پیچھے ہٹ کر: معاف کیجئے، آپ کے پان تو کانپوری تمباکو کے ہوتے ہیں اور میں جونپوری تمباکو کھاتا ہوں۔ دونوں اپنی اپنی ڈبیا سے ایک ساتھ پان نکالتے ہیں، ایک ساتھ منہ میں ڈالتے ہیں، ایک ساتھ ڈبیا بند کرتے ہیں۔ اتنے میں ایک پشاوری ہندو پٹھان، میں اپنی بیوی اور سندھی دلال لچھو کے کمرے میں داخل ہوتا ہے۔ پٹھان نے سفید لٹھے کی شلوار پر سفید قمیص پہن رکھی ہے، اس کے اوپر ایک کوٹ ڈانٹ رکھا ہے اور ٹائی لگا رکھی ہے، مونچھوں کو بل دیے ہوئے ہیں، پاؤں میں پشاوری چپل ہے اور سر پر لنگی اور کلا، ہاتھ پر سونے کی زنجیر اور سونے کی گھڑی اور انگلیوں میں سونے کی انگوٹھیاں پہنے ہوئے ہے۔ اس کی بیوی ادھیڑ عمر کی ہے مگر شوخ رنگ کی شلوار قمیص دوپٹے کے ساتھ سارا فیشن اور میک اپ کیے ہوئے ہے۔ دونوں اس کامل اعتماد سے گفتگو کرتے ہوئے کمرے میں داخل ہوتے ہیں جیسے اپنے گھر کے کسی کمرے میں داخل ہو رہے ہیں، اور اندر آ کر کسی کی طرف متوجہ ہوئے بغیر کرسیاں گھسیٹ کر ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں اور اپنی گفتگو جاری رکھتے ہیں۔ ان کے پیچھے پیچھے لچھو آ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ لالا آفتاب رائے بیوی سے: ایک بات ہے بالو، فلیٹ اچھا ہے، 7 بڑے کمرے۔ بیوی: پر کپڑے دھون دی جگہ ہی نہیں۔ آفتاب رائے: اوئے چھڈ کپڑے دھون نو، ہال کمرہ دیکھا کتنا بڑا ہال ہے، اس میں تو رنڈی کا مجرا بھی ہو سکتا ہے۔ بیوی: تینوں نے رنڈی دے مجرے دی پٹی دھندی ہے، پہلے گھر دی گل کر۔ آفتاب رائے: ٹھیک ہے، اوئے لچھو گھر کی بات کر۔ رام دیال سے مخاطب ہو کر: اوئے بڈھے، گھر کا مالک کدھر ہے، اس کو بلا کے لا۔ لچھو جلدی سے: سیٹھ جی، وڑی یہی گھر کے مالک ہیں، سیٹھ رام دیال، پنڈت رام دیال، نئی سڑک پر ان کی 8 بلڈنگیں ہیں۔ پٹھان زور سے ہاتھ ملاتا ہے، سیٹھ رام دیال کے چہرے پر شاید کرب کے آثار نمودار ہوتے ہیں۔ لچھو اشارے سے رام دیال کو اپنے پاس بلاتا ہے، وہ اٹھ کر اس کے پاس جاتا ہے، دونوں الگ ہو کر باتیں کرنے لگتے ہیں۔ لچھو: ان کو آپ کا سب سے اوپر کا فلیٹ پسند آیا ہے، 7 کمروں والا، یہ سیٹھ 12,000 پگڑی بھی دیں گا اور 1200 بھاڑا بھی۔ جلدی سے ایگریمنٹ ٹائپ کرو سائن، اپنا بھی 2 مہینے کا کمیشن کھرا ہوتا ہے، 2400 روپے۔ وڑی ترت ٹائپ کرو ایگریمنٹ۔ رام دیال: مگر یہ سیٹھ ہے کون؟ لچھو: بہت بڑا سیٹھ ہے، دریا گنج میں اس کا نیلم ریسٹورنٹ ہے، آصف علی روڈ پر نیلم ریسٹورنٹ ہے، کرول باغ میں نیلم ریسٹورنٹ ہے۔ رام دیال: بس کافی ہے، ذرا رک کر، ہندو ہے؟ لچھو: ہاں سائیں، ایک دم ہندو ہے، ہم کسی ایرے غیرے کو تمہارے پاس لائے گا کیا؟ یقین نہیں ہو تو خود پوچھ لو۔ لچھو اور رام دیال پلٹ کر ہندو پٹھان اور اس کی بیوی کی طرف نگاہ ڈالتے ہیں۔ پنڈت رام دیال لکڑی کے تخت پر بیٹھ جاتا ہے، پٹھان اور اس کی بیوی آپس میں زور سے باتیں کر رہے ہیں۔ آفتاب رائے: او تو نہیں سمجھتی بالو، مکان بہت اچھا ہے، ایک دم فرسٹ کلاس ہے، میں مکان لوں گا تو یہی لوں گا، ضرور لوں گا۔ عورت: مکان تو اچھا ہے پر کپڑے دھون دی تھان ہی نہیں۔ آفتاب رائے:
ओए छड़ कपड़े धोनू, तूने क्या धोबी घाट खोलना है यहाँ? रामदयाल महाशय, आपका शुभ नाम? आफताब रॉय, देखो जी, हमको महाशय मत कहो, हमारे पेशावर में एक ही महाशय था, महाशय घटिया राम, और वो तो छोले बेचता था। हमारे पेशावर में महाशय महाशय छोले बेचने वाले को कहते हैं। मुझको महाशय मत कहो, वरना हम तुम्हारी जैसी तैसी फेर देगा। रामदयाल लच्छू से, ये किस बात पर खफा हो रहे हैं? लच्छू पठान सेठ से, आपका नाम पूछ रहे हैं। आफताब रॉय, मेरा नाम आफताब रॉय है, मलिक आफताब रॉय। ये मेरी बीवी हैं, इकबाल देई इनका नाम है। और पूछो, क्या पूछते हो? रामदयाल, मलिक, आफताब, इकबाल, आप लोग हिंदू हो? आफताब रॉय, हाँ हाँ बाबा, सर से पाँव तक हिंदू हैं, 7 पुश्तों से हिंदू हैं। रामदयाल, मगर तुम्हारा ड्रेस तो पठानी है। आफताब रॉय, तो पठान तो हैं हम, उधर साढ़े पेशावर में सब पठान क्या, हिंदू क्या, मुसलमान सब यही ड्रेस पहनता, मगर हम हिंदू है। हम जब तुम्हारा फ्लैट लेगा तो एक कमरे में भगवान जी का मंदिर बनाएगा। रामदयाल खुश होकर, मंदिर बनाएगा? ये तो बड़ी प्रसन्नता की बात होगी। मिर्ज़ा जी, आजकल ऐसे धर्म कर्म वाले किराएदार कहाँ मिलते हैं? मिर्ज़ा से, जल्दी से इनका एग्रीमेंट टाइप करो। मिर्ज़ा, बहुत अच्छा हुजूर। आफताब रॉय, कितने का चेक काटूं? रामदयाल, कौन सा फ्लैट लेना है आपको? आफताब राय, वही 7 कमरे वाला। रामदयाल, मगर आप तो सिर्फ 2 मियाँ बीवी हैं ना, 7 कमरों वाला फ्लैट लेकर क्या करेंगे? आफताब रॉय, शाबाश, तुमको किसने कहिया कि हम 2 मियाँ बीवी हैं? अजी मेरी तो 3 बीवियाँ हैं और 7 बच्चे हैं। रामदयाल घबराकर, 3 बीवियाँ है राम। लच्छू जल्दी से, पंडित जी, उसकी 3 बीवियाँ हैं, आपकी नहीं। जिसकी 3 बीवियाँ हैं वो संभालेगा, आप क्यों गश खा रहे हैं? रामदयाल, हाँ अच्छा, तुम ठीक कहते हो, मगर वक्फा, क्यों जी, आप मांस मच्छी तो नहीं खाते हैं? आफताब रॉय, कौन कहता है नहीं खाते हैं? मांस मच्छी मुर्गी सब खाते हैं। हम तुम्हारी तरह नर्क भौंकने से दुनिया में नहीं आए हैं। मैं रात को जब तक 2 तंदूरी मुर्गे न चबा लूँ मुझे नींद ही नहीं आती है, और फिर तंदूरी मुर्ग के साथ विस्की की चस्की। रामदयाल, हाय, तुम शराब भी पीते हो? आफताब रॉय, और चुस्की के बाद थोड़ी सी कव्वाली। रामदयाल, कव्वाली भी? आफताब रॉय, और कभी कभी रंडी का मुजरा। रामदयाल, हाय, रंडी का मुजरा भी है? भगवान, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? लच्छू, जल्दी से जाओ इनको बिल्डिंग से बाहर, जल्दी से ले जाओ इनको बिल्डिंग से बाहर, वरना मेरा हार्ट फेल हो जाएगा। उफ, मेरा सर चकरा रहा है। लच्छू के कान में कुछ कहता है। लच्छू पठान से, चलो सेठ, यहाँ से चलें। आफताब रॉय गुस्से से, क्यों चलेंगे, हम तो मकान लेके जाएंगे। लच्छू, वो मकान लग गया सेठ, आपके ऊपर मेरे आने से पहले ही अभी अभी लग गया। आफताब राय, ओ भैंस। आफताब देई, मुफ्त दी खेचल हुई अपने शौहर से, उठो उठो दिहुन, चलो। आफताब राय, उठकर चलते हैं। चलता हूँ, मगर बालो, ये मकान बहुत ही अच्छा था। अकबाल देई, अच्छा है, अच्छा तो है, पर कपड़े धोन दी थान ही नहीं। लच्छू के साथ दोनों मियाँ बीवी बाहर चले जाते हैं। कमल कांत, आप भी गज़ब करते हैं पिताजी, ऐसा सेठ रोज़ रोज़ मिलता है जो 12,000 पगड़ी दे और 1200 किराया भी दे और 7 कमरे वाले फ्लैट में रहे। ऐसा सेठ रोज़ रोज़ नहीं मिलता है। रामदयाल, मगर तुमने सुना नहीं, वो मांस मच्छी अंडा सब खाता है। कमलकांत, उधर फ्रंटियर के इलाके में सब खाते हैं। रामदयाल, मैं किसी फ्रंटियर वाले को अपनी बिल्डिंग में जगह नहीं दूंगा। कमलकांत, सब कश्मीरी खाते हैं। रामदयाल, तो मैं कश्मीरी को अपनी बिल्डिंग में रहने नहीं दूंगा। कमलकांत, मछली तो बंगाली हर रोज़ खाते हैं। रामदयाल, तो मैं किसी बंगाली को यहाँ घुसने नहीं दूंगा। कमलकांत, और मछली तो मद्रास में भी खाई जाती है और मलयाली लोग भी खूब मछली खाते हैं। रामदयाल, तो मैं किसी मद्रासी और मलयाली को भी यहाँ ना रखूँगा। कमलकांत, और पंजाबी लोग भी तो बहुत गोश्त खाते हैं। रामदयाल,
تو میں کسی پنجابی کو کیا بات ہے سردار جی. اس موقع پر ایک پنجابی بڑھئی اندر آ جاتا ہے، ہاتھ میں آری لیے ہوئے یا بڑھئی کا کوئی اور سامان. سردار بڑھئی: 11 نمبر اور 12 نمبر فلیٹ کے دروازے اور کھڑکیاں تو بن گئی ہیں. مرزا جی: ایک دن پہلے ہی آپ نے کام ختم کر دیا. واہ واہ سردار جی. سردار بڑھئی: جب کام کرنا ہی ہے تو ایک دن پہلے کیا اور پیچھے کیا. پر اب لکڑی سب ختم ہو گئی ہے اور الماریوں کے لیے اور بارڈر روب کے لیے لکڑی چاہیے. وارڈروب کے لیے ٹیک چاہیے پر الماریوں کے لیے سلور بھی چلے گی. رام دیال: میں ابھی سردار گوردیال سنگھ جی کو لکڑی کے لیے فون کرتا ہوں. بڑھئی: جلدی منگا دیو، ہم خالی بیٹھا ہے. اتنا کہہ کر سکھ بڑھئی چلا جاتا ہے. اس کے جانے کے بعد ہی 2 ملیالی مزدور آتے ہیں اور کسی سے کچھ بات کیے بغیر ایک کونے میں سے رنگوں کے ڈبے اٹھا کر باہر نکل جاتے ہیں. پنڈت جی اور مرزا جی اپنی اپنی ڈبیاں نکالتے ہیں. مرزا جی: یہ سردار اپنے کام میں بڑا ہوشیار ہے. رام دیال: بڑا کھرا اور سچا بڑھئی ہے، 1 فٹ لکڑی ادھر سے ادھر نہیں کرتا. ملیالیوں کے جانے کے بعد. رام دیال: اور ہمیں یہ ملیالی مزدور بھی اچھے مل گئے ہیں، دن رات کام میں جٹے رہتے ہیں. مرزا جی پنڈت جی کے ساتھ پان کھا کر: یہ ملیالی بھی پنجابیوں سے کچھ کم محنتی اور جفاکش نہیں ہوتے. رام دیال: مرزا جی بجلی کا کیا ہوگا؟ بلڈنگ میں ابھی تک بجلی نہیں آئی ہے. وہ بجلی کمپنی کا انسپکٹر تو آپ کا متر ہے. رام دیال: